پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے کمال خلاق ذات اس کی جمال ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے ایسا میرا پیمبر دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا وہ دو وہ دونوں کوہنیاں ٹیکے ہیں اور چہرہ ہے ہاتھوں میں وہ دونوں کوہنیاں ٹیکے ہیں اور چہرہ حشر تک کا حساب لایا دیا بھی کامل نظام اس نے اور آپ ہی انقلاب لایا وہ ہر زمانے کا راہبر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے وہ شرح احکام حق تعالی وہ خود ہی قانون خود حوالہ وہ خود ہی قرآن خود ہی کاری وہ آپ مہتا آپ حالا وہ عکس بھی اور آئینہ بھی وہ نقطہ بھی خط بھی دائرہ بھی وہ خود نظارہ ہے خود نظر ہے میرا پیمبر عظیم
بہت شکریہ سلمان، تھینک یو سو مچ. میرا پیغمبر عظیم تر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، کمال خلاق ذات اس کی، جمال ہستی حیات اس کی، بشر نہیں عظمت بشر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، ایسا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے. اور شعر سنیے، وہ کوہنیاں ٹیکے ہیں اور چہرہ ہے، ہاتھوں میں وہ دونوں کوہنیاں ٹیکے ہیں اور چہرہ ہے، ہاتھوں میں کوئی حشر تک کا حساب لایا، دیا بھی کامل نظام اس نے، اور آپ ہی انقلاب لایا، وہ ہر زمانے کا راہبر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، وہ شرح احکام حق تعالی، وہ خود ہی قانون خود حوالہ، وہ خود ہی قرآن خود ہی قاری، وہ آپ مہتا آپ حالا، وہ عکس بھی اور آئینہ بھی، وہ نقطہ بھی خط بھی دائرہ بھی، وہ خود نظارہ ہے خود نظر ہے،
پیمبر عظیم تر ہے. بہت شکریہ سلمان, تھینک یو سو